अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अब्दुर्रहमान राना और आप देख रहे हैं प्रोग्राम तबादला ख्याल। मुल्की और गैर मुल्की सतह पर बहुत सारी तब्दीलियां वकूअ पज़ीर हो चुकी हैं और कोरोना की दूसरी लहर इस टाइम पूरी आबोताब के साथ जारी है। इसके साथ साथ वज़ीर आज़म का कराची के लिए डेवलपमेंट पैकेज सामने नज़र आ रहा है और साथ ही साथ लाहौर में, ख़ास तौर पर पंजाब में कचरे से बिजली पैदा करने की बातें जारी हैं। इन तमाम मौज़ूआत पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी, किसी तारफ़ के मोहताज नहीं, रब नवाज़ बाजवा साहब। मुख्तलिफ़ टीवी चैनल्स और मुख्तलिफ़ स्क्रीन पर आप इनका तज़किया सुनते रहते हैं, तबादला ख्याल करेंगे इन पर मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पर। लेकिन सबसे पहले बढ़ते हैं कोरोना की जानिब। बाजवा साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। थैंक यू अब्दुर्रहमान। ये बताइएगा कि कोरोना की जो दूसरी लहर है, पूरी दुनिया में इस वक्त बड़े बड़े नामी गिरामी लोग इस दुनिया से जा रहे हैं कोरोना की वजह से, और पाकिस्तान में अभी तक उस लेवल का इजहार नहीं किया जा रहा है जैसे हमने पहली लहर का मुकाबला किया था। अभी तक बेहतियाती है। क्या खबरें आपके पास कोरोना की लेटेस्ट? अब्दुर्रहमान साहब, इतनी ये शदीद लहर है कि अल्लाह ताला माफ़ करे, हम एक बहुत बड़े ख़तरे से दो चार हो चुके हैं। ठीक है। और हमें शायद उस तरह से एहसास नहीं है, या हमने ये सोचा है कि चूँकि हमने पहला राउंड बड़ी आसानी से जीत लिया था, बड़ी आसानी से इसके ख़िलाफ़ हमें बहुत सारी कामयाबी मिली, हमें बड़ी कम लाशें उठानी पड़ी, 4-5 हज़ार जानों का नजराना जी, बस। हालांकि वो भी बहुत ज़्यादा था। ठीक है। लेकिन एहसास शायद हमें उस तरह से हो नहीं रहा। दुनिया के मुकाबले में कम था बाजवा साहब, वो जी हाँ, एहसास नहीं हुआ। शायद यही वजह है कि हमने ये सोच लिया था कि हम इसको बड़ी आसानी से इसको बीट कर सकते हैं। मैं आपको अगर गुज़श्ता 24 घंटों की सूरत हाल बताऊं तो उसमें 51 कीमती जानें, 51 अफराद जो हैं वो ज़िंदगी की बाजी हार गए कोरोना के हाथों। और हमें जो नए मरीज़ इस दौरान हमारे सामने आए वो 3344 हैं। ठीक है। 3344, ठीक है। वो इतने मरीज नए सामने आए। 3340 और इस तरह, जी हाँ, हमें 44,837 जो हैं हमारे इस वक्त फाल केसेस हैं। ये एक बड़ी संगीन सूरत हाल है। आपको मैं और बताऊं, इसका अगर दुनिया का अहवाल बताऊं तो सूडान के साबिक वजीर आज़म जो हैं वो अपनी जान की बाजी हार चुके हैं, और मुल्क के अंदर बिलावल भुट्टो इसका शिकार हो चुके हैं। और इस नतीजा ये है कि वो अपनी बहन की मंगनी की जो तकरीब है उसमें भी शिरकत नहीं कर सकेंगे। और उन्होंने अगर एक दो जलसे जहाँ करने हैं वहाँ भी वो वीडियो लिंक के ज़रिए ख़िताब कर रहे हैं अपने यौम तासीस के हवाले से पीपल्स पार्टी के। बाकी भी सूरत हाल जो है ना, ये बहुत ज़्यादा तवज्जो तलब है और हम में से हर किसी को अपना किरदार अदा करना है, क्योंकि सर्दी की ये जो लहर है कोरोना के लिए बड़ी सूदमंद साबित होती है। हमें इससे बचना है और एक दूसरे को आगाह करना है। हुकूमत ने तलीमी अदारे जो हैं मुकम्मल तौर पे बंद कर दिए हैं, और इसी तरह से दफातर में हाज़िरी का आपके इल्म है 50% कम कर दिया सिद्धांत साहब। हम सारे लोग तो समझ रहे हैं, लेकिन नहीं समझ रही तो वो अपोजिशन है। वो कहते हैं, बज़िद है कि हम मुल्तान में लाजमी जलसा करेंगे। आप इतनी अलार्मिंग सिचुएशन बता रहे हैं, सारी दुनिया को पता है और ख़ास तौर पर सियासी जमातों को तो ज़्यादा पता है, और उनकी एक सूबे में हुकूमत भी है। पिछले साल हमने देखा जब ये लहर आई तो सिंध हुकूमत ही थी जो कहती थी कि हम सारा कुछ बंद कर दो, आवाम को बचाना इस वक्त अफजल है, बाकी सारी चीज़ें बाद में देखी जाएंगी। लेकिन अब ये देखते हैं कि वही बाज़िद हैं। वो कहते हैं सिर्फ़ कोरोना क्या हमारे ही जलसों में आएगा। ये इस रवायत पर क्या कहेंगे? और कल जब हुकूमती मशीनरी हरकत में आई और अली मूसा गिलानी को उन्होंने हिरासत में लिया, जो कि आज हो भी गए हैं, ज़मानत पर रहा, लेकिन उस पर भी सियासत हो रही है। क्या कहेंगे आप इस सारे मामले पे? अब्दुर्रहमान साहब, हमारी जो अपोजिशन है बड़ा इसकी बदकिस्मती ये है कि अब इनके सामने ना कोरोना इनको टक्कर गया। अच्छा। ये सोच ये रहे थे कि शायद ये अपने जलसों से कुछ ना कुछ आउटकम ये हासिल कर लेंगे, हुकूमत पे प्रेशर आ जाएगा। लेकिन हुकूमत की खुशकिस्मती समझ लें इस एंगल से कि कोरोना के दौरान ये जो हरकत करेंगे, जो भी जलसा करेंगे, इनके आपने जलसे की पेशावर में हालत देखी कि कोरोना में लोगों में भी अब अवेयरनेस आना डर तो खूब। लेकिन ये आपका, आप जिस एंगल से आप इशारा कर रहे हैं वो बड़ी वाज़ेह बात है कि अपोजिशन को इस बात से कतन कोई गरज नहीं कि लोगों की जानें जाएंगी या बहुत सारी जो है लोग इस बीमारी का शिकार होकर उनकी ज़िंदगी मुतासर होगी। वो अपनी सियासत चमका रहे हैं, और हद तो ये है। बस सियासत क्या ज़्यादा ज़रूरी है इंसानी ज़िंदगी से? और मुझे ये भी आपसे कोई बैद नहीं सवाल पूछते कि
क्या बिलावल भुट्टो को जलसों से कोरोना नहीं हुआ, घर बैठे कोरोना हुआ है? मेरा ख्याल ये है कि ये ज़रूर इसकी अगर वो तहकीक करें या कोई प्रैक्टिकल ये पॉसिबल हो कि देखा जा सके कि कहाँ पे उनको वो मुतासर हुए और कब तक वो नहीं थे, तो मेरा ये बिल्कुल ख्याल है और मैं आपकी इस राय से भी मुत्तफिक हूँ कि ये किसी बड़े गैदरिंग में ही ये इसका शिकार हो चुके हैं। और इस तरह की गैदरिंग जो है वो इंतहाई ख़तरनाक है और हुकूमत का जो इस सिलसिले में बड़ा वाज़े जो ऐलान है कि हम इन जलसों को रोकेंगे क्योंकि हमने इंसानी ज़िंदगियां बचानी हैं। और मुझे तो ये लग रहा है कि जो लोग अब ये चाह रहे हैं कि हम खेलेंगे ना खेलने देंगे, वो ये सोच रहे हैं कि चलो और कुछ नहीं तो लोगों को कोरोना होता है तो होता रहे, उनको सियासी कुछ ना कुछ पॉइंट स्कोरिंग ज़रूर मिल जाएगी। लेकिन मैं आपको एक अपना अंदाज़ा बता देता हूँ कि पाकिस्तानी कौम में भी ग्रेजुअली हमें कोरोना के हवाले से बड़ा शऊर बेदार हो रहा है, अवेयरनेस आ गई और मुझे इस बात की पूरी तवक्को है कि अगर इन्होंने ये जलसे जारी रखने की गलती की तो एक तरफ तो इनको हुकूमत रोक रही होगी, तो दूसरी तरफ ये अवाम भी इसमें बड़ी कम अज कम शिरकत होगी इनकी आने वाले जलसों में, और इसका इनको बड़ा वाज़े नुकसान होगा। ठीक है, और होना भी चाहिए। और लोगों को सबसे पहले मैं ये पॉलिटिकल बस अब ठीक है, अब हुकूमत का क्या बुनियादी किरदार होना चाहिए? अगर वो इनको पकड़ते हैं तो ये कहते हैं जी हमें जो है वो फ्री एंड फेयर मूवमेंट नहीं दी जा रही पाकिस्तान में अपनी तहरीक को आगे करने के लिए। दूसरी तरफ अवामी ज़िंदगी भी बहुत अहम है कि एक हज़रत जो उमर थे वो तो यहाँ तक फरमाते थे कि अगर दरियाए नील के किनारे कुत्ता भी प्यासा मर गया तो उसका ज़िम्मेदार मैं हूँ। अब पता समझ ये आती है कि सारी दुनिया में कोरोना इस टाइम अपनी धूम मचाई हुई है, बड़ी बड़ी हस्तियाँ इस दुनिया से उसकी वजह से चली गई हैं, मुल्कों के मुल्क बंद हो गए, मईशतें बंद हो गई। कहा कि आज के दौर में हम ज़िंदा रह लें इस सदी में और इस साल में अगर ज़िंदा रह लें जब तक वैक्सीन नहीं आती तो वो बड़ी बात है, तो बाकी मामला तो बाद में चलते जाएंगे। क्यों ये मरियम नवाज़ साहबा भी कहती हैं कि मुझे कहा यह जा रहा है कि ज़रूर जलसे में जाएं बेशक जो मर्ज़ी हो जाए, क्यों ये इस तरह का नैरेटिव पेश करना चाह रहे हैं कि अवाम हमारे लिए कोई अहम नहीं है, हमने अपने सियासी मकासद पूरे करने हैं? मरियम नवाज़ साहबा की आपने जो बात की है बड़ी ही मुझे तो ये बड़ी अफसोसनाक सूरत हाल लगती है कि एक तरफ उनकी दादी जो हैं वो उनकी वफ़ात हो गई है और दूसरी तरफ वो जाके जलसे में इन्हीं अफसोस के दिनों में वो जलसे में शिरकत करेंगी और बहाना वो ये कह रही हैं कि मेरे वालिद साहब कहते हैं कि जलसे में ज़रूर जाना। दादी के घर जो अफसोस करने घर आ रहे होंगे उनकी इतनी अहमियत नहीं है। मुझे लग ये रहा है अब्दुर्रहमान साहब, मेरा जो सियासी एक्सपीरियंस है मुझे इससे ये लग रहा है कि मियाँ नवाज शरीफ साहब और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को ये समझ आ रही है कि अगर वो इसी वक्त उन्होंने अगले 1-2 महीनों में उन्होंने कुछ हासिल कर लिया, अगर ना कर ये भी आपकी तो बातों शायद से उनको बहुत सारा जो है ना वो सियासी नुकसान हो जाएगा। ठीक है, तो ये सियासी नुकसान तो अभी जितना हो सकता था वो हो गया है। मुझे ये बताइएगा कि ये जो कहा जा रहा था कि दिसंबर तक हम जो है हुकूमत गिरा देंगे, एक और कमांडर कॉन्फ्रेंस भी हो गई है, 6 जनरल्स की तरक्की भी सामने देख ली हमने, और इस हवाले से जो चहमगोइयाँ जारी थी कि शायद कुछ जर्नल जो हैं वो इनके पीछे हैं, शायद इस वजह से काम हो रहा है। साहब इस तरह की जो है ना ये ओछी और बेवकूफ़ाना ये सोच बाद लोग रखते हैं, ठीक है, कि वो हमारे जो है ना सलामती के अदारे जी उनके अंदर वो कोई ऐसी बदमज़गी पैदा करने की ख्वाहिश रखते हैं और ये ख्वाहिश हमेशा से नाकाम हुई और नाकाम होगी। हमारी जो फ़ौज है वो एक बड़ी डिसिप्लिन्ड अदारा है और पाकिस्तान की सलामती पे उनकी बड़ी स्ट्रॉन्ग कमिटमेंट है और ऐसा उनके डिसिप्लिन में इस तरह की कोई गुंजाइश ही नहीं है। और ये जो वो सोचें सामने आ रहे हैं ये उनकी नाकामी और नाकाम सियासत की ये एक बहुत बड़ी बुनियाद है। इसी से मुझे ये समझ आती है कि उनके वो बिल्कुल खाली 3 डब्बे वो ना खटखटा रहे हैं, हकीकत में उनके पास अब बेचने के लिए कुछ नहीं है। और उनको ये समझ आ रही है कि अगर हमने आइंदा 1-2-3-4 महीनों में कुछ हासिल कर लिया तो फिर तो शायद जलसे जुलूस से भी कुछ हासिल हो सकता है। आप 35 साल तजर्बा आपका सहाफत में, आपने भी बड़ी बड़ी तहरीक देखी हैं, क्या जलसे जुलूसों से? बड़ा ही आपका अहम सवाल है। माजी में इस मुल्क में यही होता रहा है, जलसों से और जनाब धरनों से और लॉन्ग मार्चेस से
لیکن پچھلے دو جو ٹینیور گزری ہیں ٹھیک ہے وہ بڑی سٹیبل رہی ہیں. اس میں پارلیمنٹ جو ہے نا وہ قائم رہی, ہر حال میں رہی, ٹھیک ہے, اور اس کا کوئی دھرنوں کا, جلسوں کا اور لانگ مارچز کا کوئی نتیجہ سامنے نہیں آ سکا. ٹھیک ہے, اور اپوزیشن جو ہے نا وہ اب اسی طرح کی سوچ کے تحت آگے بڑھ رہی ہے. اور کبھی آپ دیکھیے نا کنسسٹنسی نہیں ہے ان کی کوششوں میں, ٹھیک ہے, کبھی وہ گلے پڑ جاتے ہیں, کبھی وہ منتوں پہ آ جاتے ہیں, کبھی وہ جناب آرمی کو ملائن کرنا شروع کر دیتے ہیں, کبھی وہ اس کے اندر کوئی غلط جو ہے نا وہ راہ و رسم پیدا کرنے کا اظہار کرنے کی کوشش کر دیتے ہیں. تو اس سے بڑا واضح نظر آ رہا ہے کہ خاص کر پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے نا وہ اس وقت ڈے بائی ڈے لوزنگ پوزیشن میں چلی جا رہی ہے. اور اس کے باوجود وہ جو دادی کی جو آپ نے بات جہاں سے شروع کی تھی کہ دادی کی وفات پہ اظہار افسوس کرنے والوں کو دیکھنے کی بجائے وہ جناب جلسے میں جا کے شاید سوچ رہے ہیں کہ اب ہم اس سے کچھ نہ کچھ اچیو کر لیں گے, حالانکہ یہ بڑی ان کی ایک ناکام. چلے مسلم لیگ نون کی بات کی تو پروگرام کو تھوڑا سا آگے بڑھاؤں. سیاسی آپ کا تجزیہ چاہوں گا میں تھوڑا سا سیاست پر. جو مریم نواز خاص طور پہ مسلم لیگ کی لیڈر ابری سامنے آئیں, اب انہوں نے ایک بڑا ہی شاندار بیان داغا ہے کہ مجھے جب میں قید تھی تو چوہوں کا بچا ہوا کھانا کھلایا جاتا تھا. یہ بڑا افسوسناک الزام ہے, چونکہ ہم لوگ جو ہے نا آئی جی پریزن سے بھی ہم نے ڈائلاگ کیا ہوا ہے, ملاقات وہاں کے معاملات بھی دیکھیں, اور ہم ان امیروں کے اور حکمرانوں کے چونچلے بھی سمجھتے ہیں. یہ محض انتہائی بونڈا الزام ہے. میں اپنے تجربے سے, مجھے کسی کی سائیڈ نہیں لینا, نہ مجھے کوئی مریم صاحبہ سے کوئی پرخاش ہے, نہ مجھے کوئی کسی اور جیل سے کوئی ہمدردی ہے, کیونکہ وہ بڑے ویل ڈسپلنڈ وہ بھی لوگ ہیں. وہاں پہ بڑے ایک انتظام ہے کھانے کا مناسب سا, کبھی نہیں ہو سکتا. مجھے یاد ہے میں آپ کے ساتھ اس پروگرام میں ایز اے پروڈیوسر گیا تھا, تو آئی جی پریزن نے مجھے کہا تھا کہ وی وی آئی پی طرح کا کھانا ہم کھلاتے ہیں. اور پھر یہ کھانا کبھی بھی نہیں ہو سکتا کہ مریم صاحبہ جو کھانا کھائیں گی, یہ پنجاب ہے, یہی کی جیل میں وہ ہوں اور ان کو کوئی چوہوں کا بچا کھچا کھانا کھلا دے. یہ کسی بھی سیاستدان کو مجھے نہیں لگتا. شہزاد اکبر صاحب کا بیان سامنے آیا ہے اس حوالے سے. انہوں نے کہا جناب کہ جتنے دن یہ قید رہی ہیں ایک دن بھی انہوں نے جیل کا کھانا نہیں کھایا, گھر سے آتا رہا. بالکل 100%. اور گھر میں ان کے ملازم اس طرح کی کوئی حرکت کر رہے ہوں تو وہ پھر اس کی ذمہ داری ان پہ خود آتی ہے, یا پھر ان چوہوں پہ آتی ہے کہ جو ان کے ملازموں کے ہاتھوں سے کھانا چھین کے نا تو ان کو کھانا کھلاتے. تو بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمیں سیاست نا الزام جو لگانے چاہیے وہ اس قسم کے لگانے چاہیے جن میں کوئی وزن بھی ہو اور اگلا سننے والے چلے اگلا ہی ان کا پھر بیان ہے بھائی صاحب, اس پہ بھی میں آپ کا تجزیہ چاہوں گا, پھر بریک کی طرف بڑھتے ہیں. انہوں نے کہا کہ شہباز شریف اور حمزہ شہباز جو ہے وہ نواز شریف سے وفاداری کی سزا کاٹ رہے ہیں, ورنہ ان کے پاس بڑے آپشن تھے. اچھا جی, تو نواز شریف صاحب کس سے وفاداری کی سزا کاٹ رہے ہیں؟ اپنے ملک سے. ان کا یہ کہنا ہے, ان کے کہنے کی بات ان کی اپنی رائے ہے, لیکن بات یہ ہے کہ جو میاں محمد شہباز صاحب پہ جو بنے ہیں سکینڈلز, جو کیسز ان کے ہیں, وہ بتایا جاتا ہے کہ ان میں خاصا وزن ہے, اور ان کے اپنے جو امپلائیز ہیں وہ اس حوالے سے بس 2-3 باتیں انہوں نے اور بھی کی ہیں. میرے پاس وقت بڑا محدود ہے, 1 ہی منٹ ہے, اس میں ذرا ڈسکرائب کر دیجیے گا. انہوں نے کہا کہ اسرائیل کے ساتھ تعلقات کی باتیں ہو رہی ہیں, کشمیر کا مقدمہ یہ ہار چکے ہیں, اور نواز شریف کو ڈر کے انہوں نے ملک میں بھیجا, ملک سے باہر بھیجا, ورنہ یہاں پہ ان کی حکومت کا جانا بالکل طے شدہ تھا. اور شہباز شریف اور حمزہ شہباز جو ہیں وہ صرف اسی کی کاٹ رہے ہیں سزا کے وہ وفادار ہیں نواز شریف کے. 1 منٹ ہے بادشاہ صاحب, اس کے بعد بریک پہ جانا ہے. 1 منٹ میں صرف آپ کو اتنا ہی بتا سکتا ہوں کہ جو انہوں نے کہا کہ میاں نواز شریف کو انہوں نے ڈر کے بھیجا, تو واقعی ان کو یہ ڈر یہ تھا کہ میاں صاحب کی کہیں ریلت نہ ہو جائے, کہیں ان کی زندگی کے آخری ایام نہ ہو, جو کہ رپورٹس آ رہی تھیں, جو ان کے پلیٹلیٹس بڑی تیزی سے اوپر نیچے دکھائے جا رہے تھے. سوائے اس کے نہ کوئی حکومت کو کوئی ڈر ہے, اور آپ عمران خان کی نیچر سے بھی آگاہ ہیں کہ وہ اس طرح کا ڈرنے والا لیڈر ہے. اور کشمیر کا جو کہہ رہے ہیں کشمیر اور اسرائیل, یہ ہماری اپوزیشن کا نا ایک پرانا ہاتھ کنڈا ہے. میں بالکل, مجھے آپ کو شاید یہ لگ رہا ہو کہ مجھے کوئی میں سائڈ کسی کی لے رہا ہوں, لیکن مجھے یہ ہمیشہ سے ہماری اپوزیشن, جب ان کے پاس کچھ بیچنے کے لیے نہیں ہوتا تو پھر وہ کشمیر کا نام بیچتے ہیں اور حکومت کو کہتے ہیں کہ جی حکومت ناکام ہے کشمیر کی اسٹریٹجی پہ. اور اسی طرح سے پھر یہ اسرائیل کے بارے میں بھی کہتے ہیں کہ اسرائیل کو تسلیم کرنے جا رہے ہیں, اور یہ وہ, حالانکہ اس قطعاً اس قسم کی
کوئی بات نہیں ہے. اور کشمیر کا جو معاملہ ہے اس پہ ایک طرف یہ حکومت کو ملائن کرتے ہیں کہ ان کا سٹانس جو ہے نا وہ بڑا مختلف قسم کا بڑا سٹرانگ ہے, ایک طرف یہ انہی کو کہہ دیتے ہیں کہ یہ کشمیر پہ بھی یہ کھڑے نہیں ہو رہے. تو یہ بڑی نا ناقص قسم کی مجھے سیاست نظر آ رہی ہے عبد الرحمان صاحب. اگر مقابلہ کرنا ہے سیاسی فیلڈ میں, کبھی ہوتا تھا بڑے مزے ہوئے سیاستدان جواب دیتے تھے, حکومت کو پریشان کر دیتے تھے, ان کے لیے نئی راہیں بہتری کی طرف لے جانے کی کھول دیتے تھے. اپوزیشن کا کام تو بس صاحب یہ ہوتا ہے کہ ان کو راہ دکھائی جائے کہ آپ ڈائریکشن سے ہٹ گئے ہیں, آپ نے اس طرف آنا ہے. اور کبھی رواداری کی سیاست ہوا کرتی تھی, واقعی ملک کی بہتری ہوتی تھی. ملک کی بہتری کے لیے ہی کچرے سے بجلی پیدا کرنے کی بات اب سامنے آئی ہے. یہ منصوبہ کیا ہے, اس کے خدوخال کیا ہوں گے, کہاں پہ شروع کیا جا رہا ہے, اور بجلی کی ملک میں کیا پیداواری صورتحال ہے, ان تمام احوال پر بات کریں گے. ربنواز باجوہ سینئر جرنلسٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں, لیکن یہاں پہ ایک بریک کا کہا جا رہا ہے. چھوٹی سی بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. پروگرام میں بات چیت چل رہی ہے. ربنواز باجوہ سینئر صحافی ہیں اور ملکی اور غیر ملکی حالات پر تبصرہ لیتے ہیں ان سے. باجوہ صاحب, کراچی پیکج پر بڑی لے دے ہوئی, بڑی اپوزیشن نے شور بھی مچایا, اور کراچی ایک لمحے ڈوب بھی گیا تھا, اور ساری پاکستان کی نظریں کراچی کی جانب تھی. اب اس مسائل کے حل کے لیے وزیر اعظم کہتے ہیں کہ بہت ضروری ہے, کمر کس لیا انہوں نے. آرمی چیف بھی اس اجلاس میں شرکت کی ہے. کیا خبریں ہیں آپ کے پاس؟ دیکھیے جی, کراچی پیکج جو ہے 1.117 ٹریلین روپیز کے ساتھ 100 منصوبے اس کے حوالے سے جو رکھے گئے ہیں. وزیر اعظم نے بالکل اس پہ عمل درآمد کا. ہمارے ملک میں جو بڑا مسئلہ نا جی, اگر یہ کہا جائے نا کہ پاکستان کے 3 بڑے مسائل ہیں, تو وہ اس طرح سے ہم بیان کر سکتے ہیں کہ پاکستان کے 3 بڑے مسائل ہیں: امپلیمنٹیشن, دوسرا امپلیمنٹیشن, اور تیسرا پھر امپلیمنٹیشن. ٹھیک ہے, اعلان تو ہو جاتا ہے, اعلان تو کر لیتے ہیں ہم, بہت سارے منصوبے لوگوں کو بتا دیتے ہیں, اور بہت ساری حکومتیں مختلف قسم کی جب اس طرح کی چیزیں کر کے, پیپر ورک کر کے, اور جب گراؤنڈ پہ لانے کی باری آتی ہے تو پھر یہ سوچ لیا جاتا ہے کہ شاید ہم نے چونکہ اناؤنس کر دیا ہے تو پھر اس کا کریڈٹ ہمیں مل جائے گا. اور ہماری اس میں لا علمی عوام کی یہ ہے کہ اگر کوئی بندہ کوئی پروجیکٹ کمپلیٹ کرتا ہے نا, تو ہم اس کو پتہ کیا کہتے ہیں, یہ تو فلاں نے شروع کیا تھا جی. اچھا, یہ اتنی ناقص بات ہے. میں آپ کو نا ایک خاص نقطے کی طرف لے کے جانا چاہتا ہوں. ہماری سوچ میں یہ اتنی ناقص بات ہے کہ ایک بندے نے کمپلیٹ کیا. آپ دیکھیے نا, کوئی چیز مکمل کرنا یہ ایک مشکل کام ہے, امپلیمنٹ کرنا مشکل کام ہے, اور اس کو صحیح طریقے سے کرنا. اور کراچی کے لیے جو انہوں نے حکومت نے اناؤنس کیا ہوا ہے, وزیر اعظم نے بجا طور پہ یہ کہا ہے کہ اس پہ سختی سے عمل درآمد کریں گے. اور ان پروجیکٹس کو آپ دیکھیے عمل درآمد ہو جائے تو کراچی میں واقعی ایک بہت بڑی تبدیلی آ جائے گی, اور آنے کی ضرورت بھی ہے. کراچی اتنی بڑی آبادی ہے کہ ایک ملک کی آبادی کئی ملکوں کی آبادی سے وہ زیادہ ہے. تو وہاں اگر آپ اس قسم کی سہولیات جو کہ ماضی میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہاں کی پچھلے 10 سال سے تو ایک خاص حکومت وہاں پہ موجود ہے, ٹھیک ہے, اور کوئی خاص کام جو ہے نہیں کر سکے. عبد الرحمان صاحب, اگر ہم نے اس ملک میں 2 بنیادی چیزیں نہیں کرنی, مثلا ایک جن میں سے ایک یہ ہے کہ کچرا مینیج نہیں کرنا, اور دوسرا ہم نے ڈسٹ وغیرہ کے معاملات ٹھیک نہیں کرنے, یا پانی صاف پانی نہیں لوگوں کو دینا. بس کراچی کے بھی یہی 2 بڑے مسائل ہیں. تو کچرے کا کیا حل نکالا گیا ہے اس اجلاس میں؟ جی ہاں, کراچی میں بھی کچرے سے بجلی بنانے کی ایک پروجیکٹ کا جو ہے نا اس پہ آغاز کیا جا رہا ہے. بس یہ تو باتیں ہم شہباز شریف کے دور میں بھی سنتے تھے کہ لاہور کا جو لاہور میں بھی اس قسم اور یہ اس طرح پہ جہاں پہ منصوبے جو ہے نا بالکل ان پہ بڑی لے دے ہوتی رہی ہے. اور لیکن کراچی میں یہ جو منصوبہ شروع کیا جا رہا ہے, یہ ایک ڈچ کمپنی ہے, اس نے پلان کیا کہ وہ وہاں پہ باقاعدہ سے کچرے سے بجلی پیدا کریں گی. اور کراچی کا چونکہ کچرا بھی بہت زیادہ ہے, اور آپ دیکھیے نا ساری دنیا بات صاحب اس ٹیکنالوجی پہ عمل کر رہی ہے, ہم کیوں نہیں کرتے؟ اگر کراچی میں کچرا اتنا زیادہ ہے, کیونکہ ادھر تو کچرے کی مقدار بھی زیادہ چاہیے ہوگی بجلی جنریٹ کرنے میں. کتنی انویسٹمنٹ ہے اور کب سے شروع ہوگا یہ منصوبہ؟ یہ ہماری بہت بڑی بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ پاکستان کے 2 بڑے شہر جو ہیں لاہور اور کراچی,
یہ دنیا کے ان گندے ترین شہروں میں ہمارا شمار ہوتا ہے. گو کہ ٹاپ پہ ماشاءاللہ سے انڈیا کا شہر دہلی ہے, تو اس کے بعد ہم ہیں. تو جو بات آپ کر رہے ہیں کچرے سے بجلی بنانے کی, وہ بڑی اہمیت اس کی اس لحاظ سے بہت زیادہ ہے کہ ہمارے کچرے میں بہت ساری پلاسٹکس, بہت ساری ویلیویبلز بھی ساتھ اس قسم کی چیزیں جاری ہوتی ہیں کہ جن میں انرجی کافی زیادہ ہوتی ہے. تو اسی وجہ سے یہ ڈچ کمپنی جو ہے نا اس پروجیکٹ کو آ کے یہاں پہ آن کرنے کے لیے اس نے حکومت کے ساتھ جو ہے نا ان کی ہوا ہے منصوبے پہ ایگریمنٹ ہوا ہے. تو یہ ہمیں بڑی توقع ہے کہ ہمیں اس قسم کی لیٹسٹ جو ٹیکنالوجیز ہیں دنیا جن کو استعمال کر رہی ہے, ہمیں ہمارے ملک میں جب یہ شروع ہوں گی, جب ان پہ کام زیادہ تیزی سے شروع ہوگا تو یقیناً ہم بھی دیکھ سکیں گے عبد الرحمان صاحب وہ خواب ہم بھی دیکھ سکیں گے کہ جس میں آپ بہت سارے ممالک کو دیکھیے, چھوٹے چھوٹے ممالک ہیں لیکن وہاں صفائی کا بڑا معیار ہے, خوبصورتی ہے, گراؤنڈ پہ ڈسٹ نہیں ہے, کچرا نہیں ہے, صاف پانی ہے. بالکل ٹھیک ہے, آپ کافی ملک پھر بھی آئے ہیں, اور ایک وقت تھا کہ یہاں پہ یہ بھی بات چل رہی تھی کہ جو گندے نالے ہیں ان کی صفائی کے علاوہ اس پر واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ لگائے جائیں جو اس پانی کو صاف کریں تاکہ اس کو کسی استعمال میں لایا جا سکے. اب کسی بھی گندے نالے کے پاس چلے جائیں آپ کو سانس آنا بند ہو جائے گا. تو کراچی کا گجر نالہ اور اسی طرح کے بڑے 6 نالے مشہور تھے جنہوں نے برسات میں تباہی مچائی, ان کا کیا حل کرنا چاہیے؟ ان پہ آپ کو جدید ترین جو ہے ان کی مینجمنٹ کریں, آگے واٹر کو ٹریٹ کریں, پھر اس کو کسی جگہ پھینکیں. کراچی کو دیکھیے, لاہور سے اگر آپ سیالکوٹ موٹر وے کی طرف نکلیں تو رنگ روڈ پہ اور سیالکوٹ موٹر وے کے اس پارٹ پہ آپ کو بڑی بدبو آئے گی. دنیا اس طرح سے نہیں چل رہی. اسی طرح کراچی میں بھی جتنے گندے نالے ہیں ان کو مینج کرنا چاہیے. لاہور میں یقیناً پچھلے کچھ ٹائم میں کچھ چیزیں بہتر کی گئی ہیں, تو کراچی کو سبق سیکھنا چاہیے. اور یہ موٹی سی بات یہ ہے کہ یہ جو حکومت نے 100 منصوبے کراچی کے لیے منظور کیے ہیں, ان پہ آپ منوان سے اگر عمل کر دیں تو یقیناً آپ کو دیکھنے کو ملے گا ایک ڈیفرنٹ کراچی ملے گا. اگر منوانا تبدیلی آ جائے تو پھر واقعی یہ تبدیل شدہ شہر ہوگا. اور آخری سوال اسی ٹاپک پہ کہ آرمی چیف بھی اس اجلاس میں بیٹھے ہیں اور اپوزیشن اور خاص طور پہ کچھ لنڈے کے لبرلز آپ جن کو کہتے ہیں ان کو بڑی تکلیف ہوتی ہے اگر آرمی کا کوئی بندہ آگے بیٹھے, تو کیا جواب دیں گے آپ ان کو؟ بس یہ آپ نے صحیح ٹرم یوز کی ہے. کچھ لوگ جو ہے نا ان کے پیچھے ان کے آقا ہیں بیرون ملک, اور وہ ان کو فیڈ کرتے ہیں کہ آپ نے اس ملک کے اداروں کو نا سول اور ملٹری میں بانٹنا ہے. پہلی بات تو یہ ہے. اچھا دیکھیے عبد الرحمان صاحب, ایک ہی باڈی ہے, ہمارا ملک ایک قوم ہے, ایک ملک ہے. اس میں کوئی یونیفارم والا بندہ کہیں بیٹھتا ہے یا بغیر یونیفارم کے بیٹھتا ہے تو اس پہ کوئی اختلاف یا کوئی بات ہونی نہیں چاہیے. اگر سیلاب آتا ہے تو کوئی کیا ہم پارٹیشن کر سکتے ہیں؟ ہم کہیں گے جی چونکہ سول علاقوں میں سیلاب ہے تو صرف سول اس کو مینیج کریں گے. یہ بڑی زیادتی کی بات ہے. جو لوگ اس طرح سے سوچتے ہیں کہ ہماری افواج جو ہیں وہ کیوں کردار ادا کرتی ہیں, پھر انہی کے پاس جانا پڑتا ہے. اور جو سیاستدان بھی اس قسم کے نعروں کے پیچھے لوگوں کو لگاتے ہیں وہ خود ہی پھر ان کے پاس جاتے ہیں, پھر انہی سے ریکویسٹ کرتے ہیں, کیونکہ ہمارا ایک بہترین ادارہ موجود ہے. اور ان کی جب موجود ہوتے ہیں تو پھر ہمیں اور ٹرانسپیرنسی سمجھ آ جاتی ہے اور ڈسپلن سمجھ آ جاتا ہے کہ یہ جو پروجیکٹ جہاں یہ بیٹھے ہیں یہ ان کی وجہ سے اس میں بہت بہتری آئے گی. چلیں بھائی صاحب پروگرام کو تھوڑا سا آگے بڑھاتے ہیں. اور جمہوریت ایک قدم آگے نکلی ہے تھوڑی سی گلگت میں. پہلے دھاندلی کا شور تھا, اب اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر بھی منتخب ہو گئے ہیں. جو دھرنا دے رہے تھے, جو گاڑیوں کو آگ لگا رہے تھے, انہوں نے آگے الیکشن کنٹیسٹ کیا ہے اور متحدہ اپوزیشن کے روپ میں سامنے آئے ہیں. کیا معلومات ہے کون جیتا کون ہارا, اور کیا کہیں گے اس اہم ترین ڈیولپمنٹ میں جس میں اقتدار کا عوان اگلے لوگوں کو منتقل ہو گئے؟ بڑا اچھا آپ ٹاپک چنتے ہیں. گلگت بلتستان کی جو بات ہے, اپوزیشن نے پہلے دن سے میں اس پہ جب بھی بات کر رہا تھا تو مجھے اندازہ تھا کہ وہاں پہ الیکشن جو ہیں بڑے ہی ٹرانسپیرنٹ ہوئے ہیں. ٹھیک ہے. الیکشن کمیشن نے وہاں کے جو نگران وزیر اعلیٰ ہیں انہوں نے بھی
बेबांगे दोहल ये बात की है कि हमें कोई साबित कर दे किसी किस्म की धांधली तो कतई नहीं हो सकी। फिर अपोजिशन ने ये इल्ज़ाम लगाने शुरू कर दिए कि जी प्री पोल रिगिंग हुई है, यानी कि रिगिंग वाले पोलिंग वाले दिन कोई रिगिंग नहीं हुई। अच्छा, पहले ही कर लेते जी, वो अब ये बहाने होते हैं सियासी हार ना मानने वाला, मैं ना मानूं वाले। और दूसरा जो मरहला उसका हुआ इलेक्शन का, जिसमें स्पीकर और डिप्टी स्पीकर मुंतखब हुए, तो स्पीकर वहाँ के सैयद अमजद जैदी मुंतखब हुए हैं, उन्होंने 18 वोट लिए हैं, जबकि अपोजिशन के गुलाम मोहम्मद जो है ना सिर्फ 8 वोट ले सके, और ये मुतहिदा अपोजिशन थी, जिसका मैं बारहा अब्दुर्रहमान साहब इजहार कर रहा हूँ कि आने वाले दिनों में ये जो मुतहिदा अपोजिशन है ना, ये एक इलेक्शन अलायंस में तब्दील होगी, और उसी की शुरुआत कर रहे हैं। ये सियासतदान इतने बोले नहीं है। अच्छा, और इसी तरह एडजस्टमेंट होंगी ये एक दूसरे को एडजस्ट करेंगे, और ये फिर ये तासर देंगे कि हम तहरीक इंसाफ को और इसके अलाइज को हराएंगे, हम रखवाले हैं इसमें। जी, हम इसको हराएंगे, और इसी तरह ये आगे बढ़ के ना लोगों को ये कोशिश करेंगे आइंदा इलेक्शन में, जनरल इलेक्शन जो मुल्क भर में होंगे। तो जो बात आप गिलगित बल्तिस्तान की कर रहे हैं, तो वहाँ पे डिप्टी स्पीकर मुंतखब हुए हैं नज़ीर अहमद साहब। नज़ीर अहमद साहब ने 22 वोट लिए हैं। उनके मुकाबले में मुतहिदा अपोजिशन को उनके रहमत जो कैंडिडेट थे उन्होंने 9 वोट लिए हैं। तो इस तरह से बड़ी वाज़ेह पोजीशन है गिलगित बल्तिस्तान में। हुकूमत बड़ी कसरत राय से उन्होंने कायम की है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने। तो वो इंशाल्लाह से इस मुल्क में जमहूरियत जो है ना, वो कदम बे कदम आगे बढ़ रही है, और ट्रांसपेरेंसी भी आएगी। और अपोजिशन जो है, इसको चाहिए ये कि ये अपनी डायमेंशन ठीक करे, अपने आप को सही लाइनों पे लेके आएँ, ना कि ये महज बौंडे इल्ज़ामात लगाएं, या जो चीज़ ग्राउंड पे नहीं है। आप एक सीट के लिए प्रोटेस्ट करते रहे, वो प्रोटेस्ट आपका गलत था, साबित हो गया। दोबारा आप उस पर जो भी करना चाहें, उन्होंने वहाँ के इलेक्शन कमीशन ने पीपल्स पार्टी से एक हर चीज़ का तरीका कार है, गाड़ियों को आग लगाना, अमलाक को जलाना, और उसके और एक पुरअमन इलाके में गिलगित बल्तिस्तान, असल बात ये है कि लोग बड़े साफ सुथरे ज़हनों के लोग हैं वहाँ पे। ये हमारे जो कराची और लाहौर जैसी होशियारियाँ हैं, ये वहाँ पे नहीं होती। ठीक है। तो ऐसे लोगों के पास जाके आप वहाँ पे एहतजाज और जलाओ गिराओ का जो सिलसिला है, मैं तो इसको बिल्कुल भी अच्छा नहीं समझता। चलें प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। बादशाह साहब, ज़्यादती का केसेस मुल्क में ज़्यादा बढ़े तो तहरीक इंसाफ की हुकूमत, ख़ास तौर पर इमरान खान साहब इस पर कुछ ज़्यादा खुश भी नहीं थे, लेकिन उनका स्टांस बड़ा क्लियर था। कुछ वज़रा ने कहा जी कि सामने जो है वो डेथ होनी चाहिए, हैंड टू डेथ या हैंड टिल डेथ, फांसी जो है वो आवाम के सामने होनी चाहिए। अब कवानीन साजी की बात हो रही थी, आर्डीनेंस बनाए जा रहे हैं, उस आर्डीनेंस के हवाले के आपके पास क्या खबरें हैं, क्या करना चाह रहे हैं? बहुत अच्छा टॉपिक है अब्दुर्रहमान साहब। हमारे मुल्क में जो पार्लियामेंट है ना, वो लोगों के लिए मुख्तलिफ़ किस्म के वहाँ जो मेंबर्स हैं जी। बहुत शुक्रिया अब्दुर्रहमान साहब आपके इस टॉपिक का। दुनिया भर में जो पार्लियामेंट्स हैं, उनका काम है कानून साजी करना, और पार्लियामेंटेरियंस कानून साजी करते हैं, कवानीन में तरमीम करते हैं, वक्त के मुताबिक, वक्त के तकाज़ों के मुताबिक कवानीन को डालते हैं। ठीक है। हमारे पार्लियामेंटेरियन जो है ना, माजी में हमने देखा कि वो बहुत कम उनकी कवानीन साजी में दिलचस्पी रही है। ये मौजूदा हुकूमत को इस बात का क्रेडिट जाता है कि इन्होंने जो फरसूदा कवानीन है उस पर तवज्जो दी है, और ख़ास कर ये जो ज़्यादती के केसेस हैं, माजी में आप अगर डाटा उठा के देखें तो बहुत ही कम मौके पे ज़्यादती के केसेस पे किसी को सज़ा हुई है, नॉमिनल, बराए नाम। डाटा बड़े लंबा टाइम होगा डाटा पेश करने के लिए, मैं उसका आउटकम आपको बता सकता हूँ। और उसकी वजह यह है कि एक तो लोगों को बिल्कुल कोई यकीन नहीं, कोई उम्मीद नहीं होती कि सज़ा किसी को होगी। इसी वजह से वज़ीर आज़म ने बर वक्त इस पे तवज्जो दी है, और उन्होंने कहा है कि इन कवानीन को इंतहाई सख्त करना चाहिए, और रेप की जो सज़ा है उसको भी 25 साल करना चाहिए। और दूसरा और भी उन्होंने इसमें ऑप्शन रखे हैं कि मुलज़म जो है उसको जो इसका उसको नामर्दी की सज़ा भी उन्होंने इसमें, बस ऑप्शन क्यों रखा गया कि या नामर्द चूज़ कर लें या फिर जो है 25 साल की सज़ा हो जाए? ये बाज़ मुल्कों से ना मुतासर होके हमारे जो कवानीन तजवीज़ करने वाले हैं ना, वो इन साइडों पे गए हैं कि बंदे को हमेशा के लिए वो इस काबिल ही ना रहे। इसमें मुझे ख़दशा ये है कि चूँकि हमारा मेडिको लीगल सिस्टम भी उतना स्ट्रांग नहीं है,
اور مجھے اس بات کا خدشہ ہے کہ اگر آپ کسی کو کہہ دیں کہ جس کو نامرد کر دیا گیا لیکن ڈاکٹر یا عملہ اس پہ وہ کردار ادا نہ کرے، اور یہ کس طرح سے آپ کو ہر بندے کو آپ ثابت کرتے پھریں گے، تو یہ تو ایک رستہ نکل آئے گا ایسے مجرموں کے لیے۔ رہی بات جو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی سزا اوپن ہو یا ان کو جو ہے پھانسی دینی ہے یا جو بھی دینا ہے، جو بھی سزا ان کو عدالت تجویز کرے، وہ دکھا کے بہت زیادہ کی جائے یا نہ کی جائے، اس پہ کوئی میرا خیال ہے پھانسی تو ہونی چاہیے نا بات صاحب۔ پھانسی کیوں، 2 سزائیں کیوں کہ عمر قید ہو یا صرف وہ ہو ایک آپ کسی کی زندگی پر بات؟ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ پبلک میں اگر آپ ہینگ کرتے ہیں یا نہیں کرتے وہ ایک ڈفرینٹ وجہ، اس کی ایک اچھا اسی قانون کے حوالے سے بات صاحب FIR کا اندراج بھی انہوں نے کہا ہے کہ ڈپٹی کمشنر اور کمشنر کی سربراہی میں خصوصی سیل قائم کیا جائے گا اگر کوئی اس طرح کا واقعہ کسی ضلع میں ہوتا ہے، تو یہ کتنی اہم ہے۔ خصوصی عدالتیں بنائی جائیں گی جو مقدمہ سنیں گی اور جلد از جلد اس کا فیصلہ ہو، یہ کتنی اہم ڈیولپمنٹ ہے۔ عبد الرحمان صاحب، ہمارے ملک میں نا FIR ہی بنیادی وہ ہتھیار ہے جو آپ کا تھانہ کلچر جس کو استعمال کرتا ہے۔ ٹھیک ہے، اگر آپ اس کو آسان کر دیتے ہیں اور اس سلسلے میں آپ ایک سخت ایکشن لیتے ہیں کہ جو بندہ بھی جو بھی اس کی FIR جو بھی درج کرانا چاہے اس کو کوئی رکاوٹ نہ ہو، تو میرا خیال ہے آپ ایک پہلی آسانی پیدا کر دیتے ہیں۔ اور ساتھ ہی بعض ملکوں میں یہ بھی ہے اور یہ تجویز بھی اس وقت زیر غور چل رہی ہے کہ جو غلط FIR درج کرائے گا اس کو بھی سزا دی جائے گی، تو اس سے معاملات آگے بڑھ سکتے ہیں۔ آپ کو یہ ڈسکریشنری جو پاورز ہیں تھانہ کلچر کی، SHOs کی، پولیس کی، وہ اس سے منیمائز ضرور ہوں گی، اور میرا خیال ہے کہ اس سے خاصی بہتری آ سکے گی۔ بہت شکریہ رب نواز باجوہ صاحب، آپ نے تبادلہ خیال میں ہمیں وقت دیا۔ تھینک یو عبد الرحمان صاحب۔ ناظرین، آپ نے سینئر صحافی رب نواز باجوہ کا تجزیہ سنا، امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویک نئے ٹاپک کے ساتھ، ابھی تک کے لیے اتنا ہی، ہمیں دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔